जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Dear viewers, you are watching my YouTube channel फैज़ान अत्तार तिब्बे नबवी, फैज़ान अत्तार रज़ा channel. There are two my channels. First name is फैज़ान अत्तार रज़ा तिब्बे नबवी and second is फैज़ान अत्तार रज़ा Abdul Qadir Jilani. We will learn about drinking anything, drinking milk, drinking water, drinking Ab Zamzam. Just like you are watching in my hand, there is a glass of water. How should we drink the water? There are some sunan of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. We should act upon on the our sunnat of our beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam. You are seeing, you are watching that in my right hand there is a glass of water. मेरे हाथ में आप देख रहे हैं कि एक शीशे के गिलास है. नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत क्या है? पानी पीने का दुरुस्त तरीका आब ज़मज़म को खड़े होकर पीना सुन्नत है, और दुआ भी मांगनी चाहिए, खाने काबे की तरफ मुंह कर लेना चाहिए. मगर आम पानियों को बैठकर दाएं हाथ में, जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे दाएं हाथ में, दाएं हाथ से देखकर रोशनी में, अगर रात को उठने का इत्तेफाक हो तो रोशनी में लाइट जला करके अंदर कोई कीड़ा मकोड़ा ना हो, गिलास को उल्टा रख दें ताकि उसके अंदर कोई, हदीस पाक में भी है, मफहूम है खुलासा कि रात को बाद बुलाओं का नज़ूल होता है, तो जो बर्तन ढका हुआ नहीं होता, खुला होता है, उसके अंदर वो बलाएँ उतर जाती हैं. तो फरमाया अगरचे एक तिनका ही क्यों ना हो, रात को बर्तन ढांप कर रखा करें. अब आप मेरे हाथ में देख रहे हैं गिलास, तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर देखना है. पहले तो पानी भरना है उतना जितना के पीना है. फिर आपने एक और सुन्नत की नीयत करनी है कि मैं सुन्नत पर अमल करने की नीयत से पानी पी रहा हूँ, अल्लाह की रज़ा के लिए, इबादत पर क़ुव्वत हासिल करने, इल्म दीन हासिल करने, इबादत करने की नीयत से पानी अल्लाह की नेमत, द वाटर इज़ प्रीशियस कहा जाता है, वो शुड नॉट वेस्ट द वाटर. पानी को ज़ाया नहीं करना चाहिए ना. बाद लोग फेंक देते हैं, बाद का तो ये फैशन बन गया है कि बोतल पी कर कोल्ड ड्रिंक अंदर रख देना थोड़ा सा, क्यों लोग ये ना कि इतना भूखा है. तो ऐसा कंसेप्ट, इट इज़ अ रॉन्ग कंसेप्ट, ऐसी बात नहीं है. बल्कि क्या करना चाहिए, पूरा पीना चाहिए. आपने मेरे शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत को मदनी मुज़ाकरों में देखा होगा, जो हर हफ्ते और इतवार की दरमियानी रात को तकरीबन 8:30-9 बजे आप मदनी मुज़ाकरा फरमाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और पूरी दुनिया के लोग उसे अल्हम्दुलिल्लाह लाइव देखते भी हैं. बहुत सारे नाजरीन हैं अल्हम्दुलिल्लाह. अगर ये कहा जाए कि करोड़ों आपके जो है ना वो नाजरीन हैं, तो ये गलत नहीं होगा. अल्हम्दुलिल्लाह आप भी मदनी चैनल पर बैठे हुए जब पानी या कोई चाय नोश फरमाते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल उसमें आप एक कतरा भी अगर प्याले में इकट्ठा हो जाता है, उसके बॉटम में, उसके पैंदे में, तो मेरे शेख तरीक़त, मेरे अमीर अहले सुन्नत बानी दावत इस्लामी हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी रज़वी दामत बरकातुहुमुल आलिया, आप एक कतरा भी हो तो उसको भी जब पानी पीने के बाद पैंदे के अंदर जो बॉटम होता है उसके अंदर रुक जाता है, तो उसमें जो है वो आपको भी, उसको भी अल्हम्दुलिल्लाह नोश फरमाते, एक कतरे को भी ज़ाया नहीं करते. आपका हड्डियाँ चूसने का अंदाज़ अल्हम्दुलिल्लाह, एक भी मसाला ज़र्रा बराबर भी, कोई भी ज़र्रा नीचे नहीं अल्हम्दुलिल्लाह गिराते. हमने अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे ये सादत हासिल हुई है कि मेरे शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत के साथ बैठकर, घुटने के साथ घुटना टेक कर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने खाना तनावल किया है. आपसे बरकत वाले हाथों से अल्हम्दुलिल्लाह सहरी की है, आपके दर दौलत पर, मकान अक़दस पर अल्हम्दुलिल्लाह. तो ये सुन्नत तरीका समझ लें. सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपने फरमाया कि गट कट करके ऊँट की तरह मत पी जाओ. अगर खड़े होकर पीजिए तो उंगली डालकर हलक से उसको पानी को बाहर निकालें, वोमिट कर दें, क्या कर दें, इतना हुक्म है, सख्त हुक्म है. और पानी देखकर उजाले में दाएं हाथ से बैठ कर पीना चाहिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ कर पीना चाहिए, और आखिर में अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर कहना चाहिए, अल्लाह का शुक्र ज़रूर अदा करें. ये पानी जैसी कोई नेमत नहीं. द वाटर हैज़ नॉट एनी कलर, पानी का कोई कलर नहीं है. तो इसलिए पानी बहुत, देखिए ज़मीन के अंदर से साफ शफाफ होकर आता है. तो ये कैसे वाटर साइकिल बनता है, साइंस में आपने पढ़ा होगा वाटर रिसाइकल कैसे होता है.
سورج کی روشنی جب سمندر پر پڑتی ہے، پانی پر پڑتی ہے، جو کہ ایک کلیکشن آف واٹر ہوتا ہے، ذخیرہ ہوتا ہے، تو وہاں سے بھاپ بن کر اڑ جاتا ہے. پھر رات نامی ایک فرشتہ ہے، اس کا قد چھوٹا ہے. رات نام کی ایک صورت بھی ہے قرآن مجید میں. تو وہ فرشتہ کیا کرتا ہے، وہ کوڑے مارتا ہے بادل کو، اور وہ آگے اس کی گرج سے بجلی چمکتی ہے، تو وہ بادل اس طرح برستے ہیں، پانی برساتے ہیں. اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب آئیں دیکھتے ہیں پریکٹیکل، ہاؤ شوڈ وائی ڈرنک دا ملک اور واٹر. دودھ پینے کی دعا یہ ہے، اللہ مبارک لنا فیہ وزدنا منہ. اور پانی پینے کی بسم اللہ الرحمن الرحیم، والا برکت اللہ بھی کہہ سکتے ہیں ہم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک گھونٹ پیا، پھر سانس لیا، الحمدللہ یا واجدو. پھر تیسرا الحمدللہ. پھر جتنا مرضی بعد میں ہم پی سکتے ہیں. پہلے آرام سے جب بندے کو پیاس لگی ہوتی ہے. اس میں سائنسی حکمتیں بھی ہیں، سائنٹیفک اس میں بینیفٹس بھی ہیں. سائنس بھی یہ کہتی ہے کہ یکدم پانی نہیں، کیونکہ پانی پتھر کو میں سوراخ کر دیتا ہے، پانی پتھر میں سوراخ کر دیتا ہے. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے، پانی کو بالکل چوس کر پینا چاہیے. اگر کیڑا مکوڑا ہو تو بال بھی ہوا تو ہمارے منہ میں، وہ اللہ نے ایسی زبان عطا کی ہے کہ ہمارے منہ میں، ہمارے ٹیسٹ، کوئی کھانے میں اگر بال بھی ہو پانی میں تو پتہ لگ جاتا ہے. اس لیے چوس کر پینے میں بھی یہ حکمت ہے. اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. دیکھیے الحمدللہ. اب اندازہ کیجئے کہ ایک جگہ پر اگر پانی کا قطرہ پڑتا رہے تو پتھر میں بھی سوراخ کر دیتا ہے. تو ہمارا یہ جسم نازک ہے، یہ اندر پانی جا کے ہم گھٹ کر کے اگر پئیں تو نیچے جا کر یہ گرتا ہے، لگتا ہے، تو دیٹ کین بی ہارم فار آور ہیلتھ. یہ ہماری صحت کے لیے نقصان دہ بھی پاسبل ہے. اس لیے ہمیں بہت سکون سے، اطمینان سے، تسلی سے پانی پینا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کھانا کھانے کا بھی سنت طریقہ یہ ہے کہ دائیں گھٹنا کھڑا کر لیں، یا تحیات میں بیٹھ جائیں، یا احتبا پوزیشن. یعنی صحابہ کرام نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد نبی میں دیکھا کہ آپ دونوں گھٹنے کھڑے کر کے ہاتھ سے گھیرا ڈالتے ہوئے زمین پر سرین لگا کر، یعنی پشت مبارک، پشت اقدس لگا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، اور آپ کھجور تناول فرما رہے ہیں. تو کھجور کے بڑے فائدے ہیں، کھجور کھانا بھی سنت ہے. بجائے ٹافیاں ادھر ادھر کی چیزیں کھانے کی بجائے ہمیں ڈرائی فروٹ، وی شوڈ ایٹ ڈرائی فروٹ اسپیسیفکلی ان دا ونٹر سیزن. سردیوں میں ہمیں ڈرائی فروٹ، اور گرمیوں میں ہمیں زیادہ سے زیادہ جوسز کا استعمال کرنا چاہیے. اور اگر ڈکار آئے تو حدیث میں آیا کہ اس کو ڈکار کو اپنی کم کرو، اسپیسیفکلی ان دا ماسک، مسجد کے اندر خاص طور پر، یا کسی کانفرنس میں، کسی محفل میں. ڈکار پر بھی شکر الحمدللہ کہنا چاہیے، اللہ تعالیٰ شکر ہے. اور یہ چھینک پر بھی شکر الحمدللہ رب العالمین علی کل حال کہنا چاہیے. اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ. پانی کا ایک قطرہ بھی ضائع نہیں کرنا چاہیے. جیسے میرے لیے سنت الحمدللہ مدنی چینل پر لائیو بیٹھ کر بھی ایک ایک قطرے کو بھی جو ہے نا وہ ضائع نہیں فرماتے. اور بزرگ فرماتے ہیں کہ اگر کسی لوگوں سے، کہ لوگ کیا کہیں گے، ان سے لوگوں کی رزق اللہ دیتا ہے، لوگوں سے کی شرم نہیں کرنی چاہیے، سنت نہیں چھوڑنی چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا خوف عطا فرمائے، نبی پاک کی سچی محبت، غلامی، عشق نصیب فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کیجیے گا، تاکہ دوسرے لوگوں تک یہ اسپریڈنگ آف اسلام اور پریچنگ آف اسلام کی نیت سے تمام ٹیچر، پروفیسر حضرات اپنے اسکول، کالج، یونیورسٹی میں ایک جگہ پر لکھ کر ڈرم کے نزدیک یا پانی والے واٹر کولر کے نزدیک لکھ کر لگا دیں پانی پینے کی سنتیں اور آداب. اور انشاءاللہ جو بھی اس پر عمل کرے گا، لکھنے والے کو اور ایڈوائز کرنے والے کو ثواب ملتا رہے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ ویڈیو کو لائک اور شیئر اور سبسکرائب بھی کیجیے گا، تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.